آمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطلب نفس ناز شراه طريقة عزمتوں کے تاجدار، ناز شراہ طریقت عزمتوں کے تاجدار، ہادیو رہبر معلم بے قصوں کے غم گسار، ہادیو رہبر معلم بے قصوں کے غم گسار، دین کامل کی حفاظت کا دیا تو نے سبق، دل کامل کی حفاظت کا دیا تو نے سبق، سر پروشی سے ذہالت سے دلایا تو نے حق، سر پروشی سے ذہالت سے دلایا تو نے حق، قوم تیرے جال تھی شریعت تھی تیرے آرزو، قوم تیرے جال تھی شریعت تھی تیرے آرزو، تو لے ہر ایک موڑ پر سب کی بچائے آبرو، تو لے ہر ایک موڑ پر سب کی بچائے آبرو، سارے عالم سارے رہبر اس گھڑی خاموش تھے، سارے عالم سارے رہبر اس گھڑی خاموش تھے، تو نے للکارا سب کو یہ خاموشی تاب کے، تو نے للکارا سب کو یہ خاموشی تاب کے، تیرے کنارے نے سب کے ہوش ٹھنڈے کر دیے، تیرے کنارے نے سب کے ہوش ٹھنڈے کر دیے، اونچے بالوں میں ہو یا کہ سیاسی ٹھیکرے، اونچے بالوں میں ہو یا کہ سیاسی ٹھیکرے، تیرے ہر ایک دام میں گا رہرا کا نور تھا، غزوہ بدر احد کا حوصلہ مستور تھا،
غزوہِ بدر احد کا حوصلہ مستور تھا تھا وقار ابو بکر ہر دم تیرے پیش نظر اور بازے تھے تیرے ہر کام میں روح عمر اور بازے تھے تیرے ہر کام میں روح عمر زندگی میں تجھ بچھائی تھی حیا سے مال کی زندگی میں تجھ بچھائی تھی حیا سے مال کی اور علی کے فیض سے با رش ہوئی رے پال کی اور علی کے فیض سے با رش ہوئی رے پال کی لاز شیرا ہے طریقت عظمتوں کے تاجدار ہادیوں رہے بر معلم بے کسوں کے غم گسار مرقد میر شریعت جنت الفردوس ہو مرقد میر شریعت جنت الفردوس ہو ساری ملت نقش پیتے رے کفن بردوش ہو ساری ملت نقش پیتے رے کفن بردوش ہو حضرت میر شریعت کامل زندہ رہے حضرت میر شریعت کامل زندہ رہے ان کی خدمت کا اثر پھے لے خابندہ رہے ان کی خدمت کا اثر پھے لے خابندہ رہے